در حسن سے ابھی میرا سر اٹھا بھی نہیں، میں جانتا بھی نہیں میرے نام کیا کیا ہے۔ یہ تھے جناب حبیب شاربی صاحب، جن سے آپ ان کا کلام سماعت فرما رہے تھے، اور اب میں گزارش کر رہا ہوں جناب شان آبدی صاحب کی خدمت میں تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں۔ جناب شان آبدی، ایک صلوات بھیجیے آپ حضرات۔ پوچھ رہا ہوں کہ تیری ثنا کے تقاضے سخن تلاش کرے، ایک صلوات بھیجیے آپ حضرات۔ حیدر بھائی ایک فوٹو میرا بھی کھینچ لیا، صلوات بھیجیے آپ حضرات۔ تیری ثنا کے تقاضے سخن تلاش کرے، غریب حرف کہاں اتنا دھن تلاش کرے، غریب حرف کہاں اتنا دھن تلاش کرے، بس ایک ذرہ خاک نجف اٹھا لاؤں، بس ایک ذرہ خاک نجف اٹھا لاؤں، پھر اس کے بعد مجھے انجمن تلاش کرے، بس ایک ذرہ خاک نجف اٹھا لاؤں، بس پھر اس کے بعد مجھے انجمن تلاش کرے۔ فاطمہ کہ قلم کی نوک سے شمشیر ہار مان گئی، قلم کی نوک سے شمشیر ہار مان گئی، یہ دست ظلم کوئی اور فن تلاش کرے، یہ دست ظلم کوئی اور فن تلاش کرے۔ اس سلسلے کا آخری شعر کہ فضا میں زہر گھلا ہے تو پھر یہ واجب ہے، فضا میں زہر گھلا ہے تو پھر یہ واجب ہے، ہوائے دہر قبائے حسن تلاش کرے، فضا میں زہر گھلا ہے تو پھر یہ واجب ہے، فضائے دہر قبائے حسن تلاش کرے، فضائے دہر قبائے حسن تلاش کرے۔ دو تین شعر اور آخری کلام میں پیش کر رہا ہوں۔ فاطمہ ہے کہ میں انکشاف مدح میں چلتا چلا گیا، میں انکشاف مدح میں چلتا چلا گیا، فطرس اڑا فلک پتوڑتا چلا گیا، فطرس اڑا فلک پتوڑتا چلا گیا، اور آقع عرش و فرش بھی مدحت سے بھر گئے، پھر بھی میں اس کی مدح میں لکھتا چلا گیا، پھر بھی میں اس کی مدح میں لکھتا چلا گیا۔ فرماتے کہ پھر بھی شعر اختصار کے ساتھ، بس دو تین دو شعر اور، کہ پھر بھی میں اس کی مدح میں لکھتا چلا گیا، آنسو ہمارے لے گیا رومال سیدا، دریا میں مشک مشک میں دریا چلا گیا، آنسو ہمارے لے گیا رومال سیدا، دریا میں مشک مشک میں دریا چلا گیا۔ اور ایک سلوات دیجیے آپ حضرات۔ دریا میں مشک مشک میں دریا چلا گیا، اشک غم حسین سے یوں تر ہوا لباس، دامن پا آ گیا تھا جو دھبا چلا گیا، دامن پا آ گیا تھا جو دھبا چلا گیا۔ بس آخری شعر کے نظروں سے طرز فکر سے شاہی سے تخت سے، نظروں سے طرز فکر سے شاہی سے تخت سے، ایسا گرا یزید کہ گرتا چلا گیا۔